बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप फैज़ान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज हफ्ता 3 जनवरी है और हम बात कर रहे हैं वेनेजुएला पर अमेरिका की स्ट्राइक के बाद की सूरत हाल। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस और इसमें अमेरिका के सदर ने मुकम्मल तफसीलात बताई हैं इस ऑपरेशन की और बहुत बड़ी खबर दी। इवन के निकोलस मादुरो और उसकी अहलिया की गिरफ्तारी से भी बड़ी खबर अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान दी गई और यह बताया गया कि अमेरिका वेनेजुएला पर कब्जा करने जा रहा है, अमेरिका वेनेजुएला को चलाएगा। और अमेरिका के सदर ने 2 अंगूठों से पीछे की तरफ इशारा करके कहा कि हो सकता है कि इनमें से कोई वेनेजुएला को चलाए, यानी कि पीट हेग्सेट खड़ा हुआ था और मार्को रूबियो खड़ा हुआ था, तो इनकी तरफ इशारा करके अमेरिका के सदर ने कहा कि अब ये चलाएंगे वेनेजुएला को। अब ये क्या मजाक है और क्या मंसूबा अमेरिका की जानिब से शेयर किया गया, डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से शेयर किया गया, वो आपको बताने से कबल पहले ऑपरेशन की तफसीलात और तारीफें मैं आपको बता दूं जो इनकी जानिब से बारी बारी की गई। पहले डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि इनक्रेडिबल, पूरी दुनिया में इस प्लेनेट के ऊपर हमारे जैसा ऑपरेशन तो कोई कर ही नहीं सकता। ना सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप ने बल्कि पीट हेग्सेट ने, मार्को रूबियो ने, इनका जो जनरल है केन, उसकी जानिब से भी यही कहा गया कि हम तो इनविंसिबल पावर हैं, कोई आए पूरी दुनिया के अंदर और इस तरह का ऑपरेशन कोई करके दिखा दे इतने कम वक्त में, वैसे कोई भी नहीं कर सकता। यानी कि किसी मुल्क के मुंतखब सदर को इस तरह से हटाना, ये सिर्फ अमेरिका की तारीख है और अमेरिका ही ऐसा कर सकता है, जिसकी खुद तारीफें डोनाल्ड ट्रंप ने की। जैसे बहुत बड़ा तीर इन्होंने मारा हो एक मुंतखब सदर को उसकी अहलिया के साथ उठाकर, कोलंबिया के सरबराह के मुताबिक अगवा करके इन्होंने बहुत बड़ा तीर मारा, जिसकी इन्होंने खुद बहुत ज्यादा तारीफें की। 150 से ज्यादा तैयारे, ये जो इनका जनरल केन है ना, इसकी जानिब से बताया गया कि 150 से ज्यादा तैयारे F-22, F-35, B-1 जो अमेरिका का बमबार तैयारा है वो भी ऑपरेशन के अंदर शरीक था। फिर बैटलशिप्स भी थे, अमेरिका की नेवी भी थी जो इनको शील्ड प्रोवाइड कर रही थी। इन 150 तैयारों को शील्ड प्रोवाइड की जा रही थी और ये जो 150 तैयारे हैं ये उन हेलीकॉप्टर्स को शील्ड प्रोवाइड कर रहे थे जो हेलीकॉप्टर्स निकोलस मादुरो और उसकी अहलिया को अगवा करने के लिए या गिरफ्तार करने के लिए उसके घर की जानिब बढ़ रहे थे। तो सारे के सारे उन हेलीकॉप्टर्स को शील्ड प्रोवाइड कर रहे थे। ये इनके जनरल ने ब्रीफिंग के दौरान बताया और ये भी बताया कि जब हमारे हेलीकॉप्टर्स पहुंचे रिहाइश गाह पर तो एक जो एयरक्राफ्ट है हमारा, उसके ऊपर फायरिंग भी की गई, लेकिन हमारा कोई भी एयरक्राफ्ट और कोई भी फौजी ना जख्मी हुआ है, ना कोई हलाकत, ना कोई कैजुअलिटी रिपोर्ट हुई है और ना ही किसी एयरक्राफ्ट को हमें वहां पर छोड़कर आना पड़ा। तमाम के तमाम एयरक्राफ्ट बमा फौजियों के निकोलस मादुरो और उसकी अहलिया को लेकर वापस आ गए। अच्छा, निकोलस मादुरो को जब गिरफ्तार करने के लिए ये घर के अंदर एंटर हुए तो वहां पर क्या मनाजिर थे, मुख्तलिफ रिपोर्ट्स हैं। कुछ रिपोर्ट्स के अंदर ये कहा जा रहा है कि जी निकोलस मादुरो जब अमेरिका की फौजें अंदर गई ना तो निकोलस मादुरो जो है वो टीवी देख रहा था। तो सहाफ़ी की जानिब से डोनाल्ड ट्रंप से सवाल पूछा गया कि जी निकोलस मादुरो, आपने तो लाइव कैमरे के मनाजिर देखे हैं, तो निकोलस मादुरो क्या कर रहा था जब अमेरिका के फौजी उसके घर के अंदर एंटर हुए? तो डोनाल्ड ट्रंप ने क्या जवाब दिया, ये सुनिए, उसके बाद बात करते हैं। People to watch this all play out live. What was Maduro doing when the U.S. forces entered what I assume would be his home? And also, was there any point where the U.S. was considering if Maduro pushed back or resisted killing Maduro? It could have happened. It could have happened. He was trying to get into a safe place. You know what a safe place is, all steel. And he wasn't able to make it to the door because our guys were so fast. They went through the opposition so fast. And there was a lot of opposition. You know, people were wondering, did we get them by surprise? Sort of surprised, but they were waiting for something. There was a lot of opposition. There was a lot of gunfire. You saw some of it today. But he was trying to get to a safe place, which wasn't safe because we would have had the door blown up in about 47 seconds, they say on average, regardless of how thick the steel was. It was a very thick door. It was a very heavy door, but he was unable to get to that door. He made it to the door. He was unable to close it. गुफ्तगू आपने सुनी अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की, जिन्होंने सहाफ़ी के सवाल पर जवाब दिया कि जब हमारे फौजी एंटर हुए निकोलस मादुरो की रिहाइश गाह में तो वो भाग रहा था एक दरवाजे की तरफ, बड़ा मजबूत सा, बहुत बड़ा सा लोहे का दरवाज़ा था, कोई बंकर वगैरह हो गया, कोई इस तरह का स्पेशल दरवाज़ा बनाया हुआ होगा, तो उसके अंदर निकोलस मादुरो भाग रहा था, बल्कि पहुंच चुका था। दरवाज़ा बंद करने लगा तो हमारे फौजियों ने उसको
جا لیا اور اس کو گرفتار کر لیا. بالکل فلمی سین کی طرح جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ نے بیان کیا, جیسے بالی ووڈ کی موویز میں ہوتا ہے کہ اچانک دروازہ بند ہونے ہی لگتا ہے کہ فوجی آ کر پکڑ لیتے ہیں. تو اس طرح سے یہ سین جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے سنایا گیا کہ نکولس مادورو جو ہے وہ چھپنے کی اور بھاگنے کی کوشش کر رہا تھا. میں نے آپ کو بتایا کہ میڈیا رپورٹس یہ ہیں کہ وہ خبریں دیکھ رہا تھا نکولس مادورو. خیر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بتایا کہ اب کیا ہوگا. اب جبکہ نکولس مادورو اور اس کی اہلیہ کو گرفتار کر لیا گیا, نیو یارک کی عدالت میں ان کو پیش کر دیا جائے گا, وہاں پر یہ اپنے جرائم کی سزا بھگتیں گے یا پھر ٹرائل کا سامنا کریں گے. تو اب کیا ہوگا. اب وینیزویلا کے اندر میں آپ کو بتا دوں کہ وینیزویلا کی جو وائس پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے اوتھ لے لیا ہے, وہ اب اپنے ملک کی سربراہ بن گئی ہیں. نکولس مادورو کے بعد, پریزیڈنٹ کے بعد وائس پریزیڈنٹ جو ہیں انہوں نے ذمہ داریاں سنبھال لی ہیں. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ نہیں جی نہیں, یہ مذاق نہیں ہوگا. پھر کیا فائدہ ہوا نکولس مادورو کو پکڑنے کا, اس کو گرفتار کرنے کا اور اس کرپٹ کو ہٹانے کا؟ کیا فائدہ ہوا کہ اس کی جو کابینہ ہے جو اسی نے منتخب کی تھی, تو اگر وہ آ جائے گی اقتدار میں تو پھر کیا فائدہ اس سارے کے سارے رجیم چینج آپریشن کا؟ امریکہ کنٹرول کرے گا وینیزویلا کو, امریکہ کنٹرول کرے گا. ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جب یہ بات کی گئی تو صحافیوں کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھیں اور سوالات صحافیوں کی جانب سے تقریباً یوں کہہ لیں کہ 10 سوالات یہی پوچھے گئے کہ آپ کیسے کنٹرول کریں گے. تو اس نے انگوٹھوں سے اشارہ کر کے کہا کہ یہ جو میرے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں نا, ان میں سے کوئی وینیزویلا کو کنٹرول کرے گا. گفتگو سنیں اس کے بعد بات کرتے ہیں. We're going to run the country until such time as we can do a safe, proper, and judicious transition. So, mechanism by which you're going to run the country? Are you going to designate a U.S. official to coordinate? It's all being done right now. We're designating people. We're talking to people. We're designating various people, and we're going to let you know who those people are. Would run Venezuela. Well, it's largely going to be for a period of time. The people that are standing right behind me, we're going to be running it. We're going to be bringing it back. It's a dead. I talk about a dead country. A year and a half ago, we were a dead country. Now we're the hottest country anywhere in the world. We're a country doing better than any country anywhere in the world. گفتگو آپ نے سنی امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی, جنہوں نے یہ تو اناؤنس کر دیا کہ امریکہ وینیزویلا کو رن کرے گا, کنٹرول کرے گا. لیکن وہاں سے جو اعلانات سامنے آ رہے ہیں, وینیزویلا کی جو وائس پریزیڈنٹ ہیں, جو اب وینیزویلا کی سربراہ ہیں, اور وینیزویلا کے جو وزیر دفاع ہیں, انہوں نے ڈٹ جانے مر جانے کی باتیں کی ہیں. آزادی کے لیے کسی سے کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا, اس طرح کی باتیں وینیزویلا سے, اس طرح کی آوازیں سامنے آ رہی ہیں. وینیزویلا کے جو عوام ہیں وہ بہت زیادہ پرجوش ہیں, کیونکہ ان کے صدر کو اٹھا کر لے گیا امریکہ. تو وینیزویلا کے اندر بہت زیادہ پرجوش قسم کے مناظر ہیں. تو وہ یوں اقتدار تو پلیٹ میں رکھ کر امریکہ کو نہیں دے دیں گے. تو امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ہم تو تیار ہیں, ہم دوسرے حملے کے لیے بھی تیار ہیں, اور دوسرا حملہ پہلے حملے سے بہت زیادہ بڑا ہوگا. اگر ان وزراء کو, نکولس مادورو کی کابینہ کو اگر امریکہ کا پیغام نہیں ملا یا پھر کوئی سبق نہیں ملا کہ نکولس مادورو کو ہم نے کیسے کوئکلی غائب کیا ہے, تو پھر امریکہ کے دوسرے حملے, دوسری سٹرائک کے لیے تیار ہو جائیں. یہ گفتگو سنیں, اس کے بعد بات کرتے ہیں. And we are ready to stage a second and much larger attack if we need to do so. So we were prepared to do a second wave if we needed to do so. We actually assumed that a second wave would be necessary, but now it's probably not. The first wave, if you'd like to call it that, the first attack was so successful, we probably don't have to do a second, but we're prepared to do a second wave, a much bigger wave, actually. گفتگو آپ نے سنی امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی, جنہوں نے اپنا منصوبہ شیئر کرتے ہوئے یہ کہا کہ نکولس مادورو کو ہٹا دیا, اب امریکہ وینیزویلا کو کنٹرول کرے گا. ان دونوں میں سے کسی کو بھیجا جائے گا جو وینیزویلا کو کنٹرول کریں گے, اور تب تک کنٹرول کریں گے جب تک وینیزویلا کے اندر ماحول ٹھیک نہ ہو جائے اور وینیزویلا کے عوام جو ہیں ان کے لیے ایک پیسفل ماحول نہ بن جائے. تب تک امریکہ وینیزویلا کے اوپر قبضہ اپنا جاری رکھے گا. اور اگر کسی نے مزاحمت کرنے کی کوشش کی, ریزسٹ کرنے کی کوشش کی, تو اس کا بھی وہی حال کیا جائے گا جو نکولس مادورو کا حال کیا گیا. اچھا, اب امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ وینیزویلا کا کنٹرول سنبھال کر کریں گے کیا؟ اب یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ جو لمبی چوڑی اس کی پریس کانفرنس تھی نا, اس میں جو سب سے زیادہ
اس نے ورڈ بولا ہے، وہ بولا ہے آئل، وینیزویلا کا آئل. اور اس کا منصوبہ کیا ہے؟ یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا بتایا کہ جب وینیزویلا کا کنٹرول سنبھال لیں گے مارکو روبیو یا پھر پیٹ ہیگزٹ کنٹرول سنبھال لیں گے تو پھر امریکہ کرے گا کیا؟ وینیزویلا کے اندر ایک پیسفل ماحول بنانے سے ڈونلڈ ٹرمپ کا مطلب کیا ہے، یہ سنیں اس کے بعد بات کرتے ہیں. As everyone knows, the oil business in Venezuela has been a bust, a total bust, for a long period of time. They were pumping almost nothing by comparison to what they could have been pumping and what could have taken place. We're going to have our very large United States oil companies, the biggest anywhere in the world, go in, spend billions of dollars, fix the badly broken infrastructure, the oil infrastructure, and start making money for the country. You know, we're rebuilding. We have to rebuild their whole infrastructure. The infrastructure is rotted. It's actually very dangerous. It's blow-up territory. Oil is very dangerous. It's a very dangerous thing to take out of the ground. It can kill a lot of people. It has killed a lot of people doing just that. The infrastructure is old. It's rotted. Much of it is stuff that we put there 25 years ago, and we're going to be replacing it. And we're going to take a lot of money out so that we can take care of the country. Yeah. گفتگو آپ نے سنی امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی، جس نے اپنا اصل منصوبہ جو ہے وہ بتا دیا کہ بھائی آئل چاہیے، وینیزویلا کا آئل چاہیے، اپنی کمپنیوں کو اندر بھیجیں گے، وہ ڈرل بیبی ڈرل کریں گی، وینیزویلا کا آئل نکالیں گی اور پیسہ ہی پیسہ ہوگا، خوشحالی ہی خوشحالی ہوگی، نہ صرف وینیزویلا کے عوام کے لیے بلکہ امریکہ کے لیے بھی. اچھا، ایک صحافی کی جانب سے سوال پوچھا گیا جو آپ کے ذہنوں میں بھی ہے کہ رشیا، چائنا، ایران کے ساتھ تعلقات مزید خراب ہوں گے، کیا آپ کو نہیں لگتا؟ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ بھائی رشیا کے ساتھ تو تعلقات خراب نہیں ہوں گے. جہاں تک تعلق ہے چائنا کا تو پھر آئل ملے گا، بھائی آئل سب کو ملے گا. وینیزویلا کا آئل پہلے سے زیادہ ملے گا کیونکہ وینیزویلا کے پاس آئل ریزروز تو دنیا میں سب سے زیادہ ہے، لیکن امریکی کمپنیوں کا احسان جو ہے وہ وینیزویلا بھول گیا تھا. امریکہ نے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وینیزویلا کے اندر یہ تیل نکالنا، اس کی کھوج لگانا 1915 سے 1920 کے دوران یہ امریکی کمپنیوں نے کیا تھا. تو امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ہمارا احسان بھول گئے، 90s میں ہمیں نکال باہر کیا، ہماری کمپنیوں کو اور آئل کو نیشنلائز کر دیا وینیزویلا کے ہوگو شاویز نے. تو یہ کس طرح کا انصاف ہے؟ تو ہم چین کر لے لیں گے کیونکہ ہماری کمپنیوں نے آئل نکالا تھا تو ہم چین کر لے لیں گے. اچھا، یہ بڑا اچھا اصول ہے کہ اگر آپ کی کمپنیوں نے آئل نکالا تھا تو دنیا میں جتنے بھی کنٹریز کے اندر آپ کی کمپنیوں نے آئل نکالا تھا تو جا کر ان کنٹریز کے اوپر آپ قبضہ کر لیں گے اور ان کے سربراہان کو آپ گرفتار کر کے ہیلی کاپٹر میں ڈال کر آپ امریکہ نیو یارک منتقل کر دیں گے. تو یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو منطق ہے نا، یہ انٹرنیشنل قوانین کو بھی سمجھ نہیں آتی، عالمی برادری کو بھی سمجھ نہیں آتی. لیکن بدقسمتی کی بات اور ریالٹی یہ ہے کہ کر بھی کچھ نہیں سکتا، نہ عالمی قانون اس کا کچھ بگاڑ سکتا ہے امریکہ کا، نہ عالمی برادری اس کا امریکہ کا کچھ بگاڑ سکتی ہے. جس طرح کی حرکتیں کر رہا ہے اور یہ جس طرح کی باتیں کر رہا ہے کہ میں کنٹرول کروں گا، وینیزویلا کو کتنے عرصے کے لیے کنٹرول کرے گا؟ صحافی نے پوچھا تو اس نے کہا ٹائم تو لگے گا بھائی. جس طرح کی حالت ہے وینیزویلا کی جو آئل کی حالت ہے، جس طرح کی مشینری کی حالت ہے، تو وہاں پر کمپنیاں جائیں گی، اپنا جو سسٹم وغیرہ ہے، ڈرلنگ وغیرہ ہے آئل کی، تو وہ لگانے میں وقت تو لگے گا، سالوں لگیں گے. یہ امریکہ جو ہے ہو سکتا ہے کہ وینیزویلا سے باہر ہی نہ نکلے، اور اگر امریکہ نکل گیا تو پیچھے ایک ایسا پپٹ بٹھا کے نکلے گا کہ وہ امریکہ کے بہاف پر وینیزویلا کا آئل نکال کر امریکہ کی گود میں ڈالتا رہے گا. پھر امریکہ اسی طرح سے وینیزویلا کے ساتھ جو ہے وہ ٹریٹ کرے گا جیسے ماضی میں ٹریٹ کرتا رہا. اور اسی وجہ سے جو ہوگو شاویز جیسے لیڈرز تھے، انہوں نے امریکہ کو ٹاٹا بائی بائی کر دیا تھا، نیشنلائز کر دیا گیا تھا اپنی کمپنیوں کو، اور پھر امریکہ کی سینکشنز کا، پابندیوں کا، اور اب یہ حملے کا سامنا جو ہے وہ وینیزویلا کو کرنا پڑا اور پوری دنیا تماشا دیکھ رہی ہے. اب رشیا کی جانب سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ رشیا کی فورن منسٹری کی جانب سے رد عمل یہ سامنے آیا تھا کہ ایک قدم بھی آگے نہ بڑھانا. اب صدر کو تو گرفتار کر لیا، عدالت منتقل کرنے کی باتیں کی جا رہی ہیں کہ ٹرائل کا سامنا کرے گا، تو وہ ایک قدم آپ نے سن لیا کہ امریکہ نے بتا دیا کہ بھائی قدم ہی باقی نہیں رہیں گے، منزل پر امریکہ پہنچے گا اور وینیزویلا کو امریکہ کنٹرول کرے گا. تو یوں سمجھ لیں کہ ایک قدم کیا بلکہ 100 قدم امریکہ نے اکٹھے آگے بڑھا دیے
रशिया की वार्निंग के बावजूद, क्योंकि ये सूखी धमकियां पुतिन की जानिब से, रशिया की जानिब से, चाइना की जानिब से मजम्मती बयानात तो उस दिन से सामने आ रहे थे जब से अमेरिका ये वेनेजुएला की कश्तियों को टारगेट कर रहा है। तो क्या असर हुआ अमेरिका के ऊपर? अमेरिका को मालूम है कि इन्होंने वार्न करना है या ज़्यादा से ज़्यादा अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल का इजलास बुला लेना, और ये क्या करेंगे? अब ये जो अमेरिका की जानिब से ये इतना बड़ा जो ऐलान सामने आया कि मैं वेनेजुएला के ऊपर कब्जा करूंगा, वेनेजुएला के ऑयल के ऊपर कब्जा करूंगा, वेनेजुएला का ऑयल निकालूंगा, बेचूंगा, पैसा लूंगा, पूरी दुनिया को ये ऑयल जो है वो मेरी तरफ से बेचा जाएगा। तुम कौन हो कि एक सॉवरन कंट्री के अंदर उसके जो ऑयल रिजर्व्स हैं उसके ऊपर तुम कब्जा कर रहे हो और तुम ऐलान कर रहे हो कि मैं कब्जा करूंगा और वेनेजुएला को मैं कंट्रोल करूंगा। यानी कि वेनेजुएला पर एक सॉवरन कंट्री के ऊपर कब्जा करने का ऐलान कर दिया गया डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से। तो क्या ये आलमी बरादरी और आलमी इदारों के कान पर कोई जूं रेंगेगी? क्या रद्द-ए-अमल सामने आएगा रशिया की जानिब से या चाइना की जानिब से? क्या रद्द-ए-अमल सामने आएगा? और क्या ये इतना आसान होगा ये मंसूबा इम्प्लीमेंट करना जितनी आसानी से डोनाल्ड ट्रंप ने बता दिया? मैंने आपको बताया कि तकरीबन 10 सवालात हुए इसी हवाले से कि जी कैसे कंट्रोल करेंगे, ये कैसे प्रैक्टिकल होगा, कौन सरबराही करेगा, इस वक्त कौन है वेनेजुएला के सरबराह? आप जो कह रहे हैं कि मैं वेनेजुएला को कंट्रोल करूंगा, तो डोनाल्ड ट्रंप ने इस बात का भी हिंट दिया कि ये जो अब वेनेजुएला की सरबराह बनी है ना, जो वाइस प्रेसिडेंट थी, तो उससे मार्को रूबियो की बात हुई है और उसने मार्को रूबियो को ये कहा है कि जी आप जो कहेंगे हम करने के लिए तैयार हैं। तो जो पपेट गवर्नमेंट अमेरिका इंस्टॉल करेगा, जाहिर है कि ये प्रैक्टिकली तो ये पॉसिबल नहीं है कि अमेरिका जाकर या मार्को रूबियो जाकर या पीट हेग्सेट जाकर या वो जो विटकॉफ है वो जाकर वेनेजुएला का सरबराह बन जाएगा। हाँ, ये हो सकता है कि वेनेजुएला की वाइस प्रेसिडेंट या फिर मारिया कोरिना मचाडो के हवाले से तो डोनाल्ड ट्रंप ने कह दिया कि नहीं भाई उसका काम नहीं है, वहां पर बड़ी ऑपोजिशन है उसको लेकर, यानी कि मान गया कि मारिया कोरिना मचाडो के खिलाफ है अवाम, तो वो नहीं संभाल सकेगी वेनेजुएला की। तो वेनेजुएला की जो वाइस प्रेसिडेंट है, जो वेनेजुएला की मादुरो की काबीना के जो लोग हैं, उनको अमेरिका की जानिब से डराया धमकाया जा रहा है या फिर कायल किया जा रहा है कि जो हम कहते हैं वो मान लो वरना तुम्हारा भी मादुरो वाला हशर होगा। तो अब ये इस तरह से वेनेजुएला को इसकी जानिब से चलाया जाएगा, कोई पपेट जो सरबराह है वो इंस्टॉल करके उसको कंट्रोल करके अपनी मर्जी से जो वेनेजुएला है उसको अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप का चलाने का मंसूबा है। क्या रद्द-ए-अमल सामने आएगा आलमी बरादरी की जानिब से, आलमी इदारों की जानिब से? जाहिर है कि कोई इजलास वगैरह तलब किए जाएंगे। रशिया का क्या रद्द-ए-अमल होगा, मैं नज़र रखूंगा, आपको अपडेट्स दूंगा। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।